ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے کچھ دن پہلے چھوٹے بچے کے کھانے کے تعلق سے کچھ سوال جواب ریکارڈ کرائے تھے، وہ شاید آپ تک پہنچا بھی ہوگا اس کا ایک حصہ، تو اس کے ہی متعلق کچھ دو تین باتیں رہ بھی گئی تھیں جن کو میں اس ویڈیو کے اندر ایڈ کر دوں گا چھوٹے بچوں ہی کے تعلق سے ہے، لیکن اس سے پہلے میں ایک سوال لے لیتا ہوں۔ ام حبیبہ معلوم یہ کرنا چاہتی ہیں کیا سوالات کو ویڈیو کے اندر بھیج سکتے ہیں، یعنی چھوٹے مدنی منع یا مدنی منی کے اگر ویڈیو بنا کے سوال کیا جائے تو کیا اس کو بھیج سکتے ہیں؟ سوال ویڈیو میں بھیج تو سکتے ہیں، آڈیو میں بھی بھیجتے ہیں، ویڈیو میں بھیج سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں، اگرچہ آپ کو ویڈیو اٹیچ کرنا آتی ہو، کیونکہ ویڈیو موبائل کی بنی ہوئی میں زیادہ ایم بی ہو جاتی ہے، تو ایسی صورت میں وہ جی میل پہ جلدی اٹیچ نہیں ہو پاتی۔ جن کو گوگل ڈرائیو میں اپنے اپلوڈ کر کر اس کا لنک شیئرایبل بنا کے شیئر کرنا آتا ہوگا وہ تو بھیج دیں گے، باقی اگر آپ کے فون میں ایسی فیسلٹی ہے کہ ویڈیو آپ بنا کر سوال یعنی نابالغ بچے یا بچی کا ہو تو ایسی صورت میں، یعنی بچی نابالغ ہو، لڑکا تو بالغ بھی چل جائے گا، تو ویڈیو کے اندر اگر سوال بھیجیں گے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ بھیج سکتے ہیں۔ اچھا، بچے کے کھانے کے تعلق سے یہ تھا کہ اگر یہ بچے کے والدین کھاتے ہیں چیز، کیونکہ اکثر گھروں میں ایسا معاملہ پایا بھی جاتا ہے کہ چھوٹا بچہ والدین کو اکثر زبرن بھی کھلاتا ہے یعنی محبت کے طور پہ، اور جب تک وہ کھا نہیں لیتے تو وہ بچہ مانتا بھی نہیں ہے، تو اس صورت میں کیا کیا جائے گا؟ دیکھیں، جو کھانے کا حکم ہے یعنی بچے کی کوئی بھی چیز کو چکھ لینا، جس کے بارے میں کلام کیا گیا تھا پچھلی ریکارڈنگ سیشن میں، تو اس سے مراد والدین کے سوا باقی لوگ تھے، اور والدین کو جتنا کہ عرف میں عام ہے یہ کہ والدین اگر اولاد کی چیز کھا لیتے ہیں تو ایسی صورت میں کوئی حرج نہیں ہوتا، اور یہ عرف میں جاری بھی ہے، لہٰذا ان کو کھانے کی تو اجازت ہوگی، خاص طور سے والدین کو۔ اس میں دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ بالفرض اگر وہ اس کے مال میں سے کچھ روپیہ یعنی ایک روپے کی چیز کھا لیتے ہیں تو اگلی بار یہ رقم بھی ان کو ہی ادا کرنی ہوتی ہے، کیونکہ ابھی والدین کی یہ سرپرستی میں ہوتا ہے، تو والدین اس کی پرورش کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں وہی اس کو دیتے ہیں، اور والدین اگر اس کی چیز کو چکھ لیں گے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹا بچہ ہوتا ہے کوئی چیز کھاتا ہے تو زبردستی ماں کے یا باپ کے منہ میں بچپن میں وہ چیز دیتا ضرور ہے، تو ایسی صورت میں اگر وہ دے گا اور والدین کھائیں گے تو ان کے لیے وہ سخت مطالبہ نہیں ہے جیسا کہ ان کے لیے، کیونکہ وہ اگر لے لیں، بچہ نہیں مانتا تو لے لیں، لیکن یہ کہ بعد میں اگلی مرتبہ اس کو وہی چیز یا اس سے بہتر یہ اتنی رقم کی وہ دلا بھی دیتے ہیں، تو اس میں بھی کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اب یہ کہ مہمان وغیرہ کے سامنے یا بہن بھائی ہیں ان کا بھی ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ آپس میں کچھ بہن بھائیوں کی ایسی محبت ہوتی ہے کہ وہ اس کو کھلاتا یعنی ضرور ہے، یا بچی ہوتی ہے تو وہ کھلاتی ضرور ہے، تو وہ مانتے نہیں ہیں، تو ایسی صورت میں اگر یہ بڑا ہے اور یہ چھوٹا بچہ اس کو زبردستی کھلائے گا اور یہ نہ لینے پر بچہ روئے گا یا مانے گا نہیں، تو ایسی صورت میں وہ چیز لے لے اور اس کی نظر بستے واپس رکھ دے یعنی پیکٹ میں رکھ لے، اور اگر وہ منہ میں زبردستی دے دے اور وہ چیز ایسی ہے کہ جس کو کھا لیا جائے، تو پھر اس کو چاہیے کہ جب وہ چیز لے تو اس کا خیال رکھے کہ اس نے بچے کی جو چیز کھائی ہے اس کے پیسے، یا پھر اگلی مرتبہ اس کو وہ چیز دے کے واپس کر دے، اس طرح سے وہ اس کا حق ادا کرے۔ ایک اس میں پوچھا یہ تھا کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ خاندان کے آپس میں جیسے بچے سب چاچا ماما کے چھوٹے موٹے جتنے بھی ہوتے ہیں یہ ایک ساتھ خاندان میں جوائنٹ فیملی میں، تو یہ سب بھی نابالغ نابالغ کی چیز کو کھا رہے ہوتے ہیں، ایک جگہ یہ چیز اکٹھی کر کے کھیلتے ہیں، پھر کسی کا کوئی کھاتا ہے کسی کا کوئی، تو اس میں کیا شرعی حکم ہوتا ہے؟ دوسرا یہ کہ کسی نابالغ چھوٹے بچے کی چیز ہوتی ہے تو اس میں دوسرا بھائی اٹھا کے اس کی چیز کو کھا لیتا ہے، تو اگر نابالغ کی چیز نابالغ نے کھائی ہے تو ایسی صورت میں جس نے کھائی ہے اس کے مال میں سے وہ چیز یا وہ اس قسم کی چیز کو یا اتنی رقم کو اس کے مال میں سے ادا کرنا ہوگا۔ مثلا یہ کہ کسی بچے نے اپنے بھائی نابالغ کی چاکلیٹ وغیرہ کھا لی، اب اس کی قیمت 5 روپے تھی، ظاہر سے کہ جو اس میں اس کو جو خرچہ دیا جائے گا چھوٹے بچے پہ جو خرچ کیا جائے گا اس میں سے ایک چاکلیٹ کم کر کر اس کو دینی ہوگی جس کا یہ حق طلب کیا گیا، تو اس میں بہت احتیاط رکھنے کی ضرورت ہے، خاص طور سے والدین کو، کہ وہ خود اٹھا کے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نابالغ کی دوسرے بچے کی چیز کو دوسرے کو دے دیتے ہیں، یا اگر وہ کھا لیتا ہے تو اس پہ زیادہ سختی کا مطالبہ نہیں کرتے، اس کو درگزر کرتے ہیں، یا پھر یہ بول دیتے ہیں کہ چلو بیٹا بھائی اس نے کھا لیا، تو ایسا نہیں ہے، اگر اس نے وہ چیز کھائی ہے تو اس کے مال میں سے دیں، ورنہ یہ کہ اس کی طرف سے اس کے والد اس چھوٹے بچے کو پیسے دیں۔ مثلا یہ کہ کسی کی 2 روپے کی چیز کھا لی، وہ
छोटा बच्चा जिसकी खाई गई है वो रोता है, और जिसने खाई है वो भी नाबालिग, उस पर भी पैसा नहीं, तो वालिद अपनी तरफ से उतने रुपए इसको दे। तो उसमें एहतियात वही है कि जब ये चीज़ लेकर आएँ घर में या फिर कोई रकम दे, तो उसमें यही ख्याल रखें कि छोटे बच्चों को मालिक ना बनाया जाए, बल्कि दिल में उनकी नीयत से ख़रीदा भी ना जाए सामान, ये ख्याल रखा जाए कि ये मेरा अपना है और उसे कोई भी बच्चा खाएगा इसमें उसके लिए पूरी छूट है। तो इस चीज़ की एहतियात रखनी चाहिए, क्योंकि नाबालिग के लिए अगर कोई चीज़ ख़रीद ली जाती है उसकी नीयत से कि ये मैं उसके लिए फ़लाँ चीज़ ख़रीद रहा हूँ, तो वो ख़रीदने के बाद वो फ़ौरन उसकी मिल्क में आ जाती है, यानी नीयत कर लेने से कि पक्का इरादा हो कि ये उसके लिए, तो फिर वो उसमें उसके खाने में यानी उसकी मिल्क में शुमार होगी, फिर उसी के खाने में वो शामिल की जाएगी। तो इसमें ये एहतियात रखनी चाहिए। वालिदैन अगर खाएंगे नाबालिग की चीज़ तो इसमें ज़्यादा हर्ज नहीं होता, जबकि चीज़ वो ऐसी ही हो छोटी मोटी जैसे कि बच्चों के खाने की होती है, उसको चख लेंगे कोई हर्ज नहीं है। लेकिन बहन भाई या बाकी लोग रिश्तेदार वगैरह खाएंगे तो उनसे हर्ज है, उनको नहीं करना चाहिए। बच्चे ज़िद करें तो ले लें, ज़बरदस्ती खिलाएं तो फिर उतनी रकम आइंदा ख्याल रखें कि मुझे इसको 2-4-5-10 रुपये खाने के लिए देने हैं। तो अभी इसको ही सोचता है कि मैंने जो ली थी मैं, ऐसे तो हम दिन भर उसको देते रहते हैं, तो वो दिए हुए इसमें शुमार नहीं होंगे, बल्कि अलग से एहतियात नियत कर कर ही देने पड़ेंगे। जो मैंने इसका माल लिया था ये अब तक जो खाया होगा ये मैं उसके बदले में दे रहा हूँ, इस तरह उतारता रहेगा तो अदा हो जाएगा। बाकी इसमें करना भी यही चाहिए कि अगर नाबालिग ने नाबालिग की खाई तो उसके माल में से या फिर उसकी रकम में से दें, या फिर वालिद अपनी तरफ से अदा करें। पत्थर में हसन लाले पुरनवार।